ਲਿਓ ਸਲਾ ਜਿਓ ਅਸ ਕੀਤੀ ਸਾਕੂ ਪੰਜਾਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਲ ਸਾਕੂ ਪੰਜਾਦੀ ਖੋਲਾ ਨਿਦਾ ਸਹਾਰਾ ਨੇੜੇ ਗਏ ਸਾਕੂ ਪੰਜਾਦੀ ਖੋਲਾ ਨਿਦਾ ਸਹਾਰਾ ਸਮਝੋ ਕੇ ਚੰਨ ਨਾਲ
دهشت کردی. سمجھو کہ چننا ل تارا میرا گیا ہے سمجھو کہ چننا ل تارا مل گئے ارجن کدھر ہوئے توجہ بھائی بسم اللہ دل مکھن راضی چشتہ راضی ہو نا بسم اللہ دارج خدمت مکتا شادی والے قدیم آنند بیٹھے ہو ہے جی حشر دا غم حشر دا غم حشر دا غم سکو کرن فضول ہے حشر دا غم ساری دنیا لے جڑے دا کرن نا ساری دنیا لے ساری دنیا لے آج سے شہر کم بار سکتا سنتے پہ ہو حشر دا غم سکو کرن فضولے حشر دا غم حشر دا غم زامن سادی سین پتو جو بھی دراز کرائے گا صدقے تھی کون 1400 سال گزر کے مٹی ہے میں بتا گیا حسر دا غم سکو کرن فضولے زامن سادی سارا دھی ہے سارا ماما سارے جوان سارے بزرگ بچے 1400 سال گزر گئے بہن حسن دا سکو کران فضول زامن سادی سین پتول زامن سادی سین پتول اساں نہیں جہنم جا شام دی مسافر دبادا ہے میں سب کے دیبوں کیوں شرما کر رہے ہو زندگی ہوئے ساری بی بی زمانے جیڑی پیرا دگا مت رج کے نیرونی اچھا نہیں جہنم جا حسین دائے واز اشارہ مل گئے ساکھ حسین دائے واز اشارہ مل گئے پنجاب پاک نال